نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ايام معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم بچ سکو. گنتی کے چند دن ہیں, تو تم میں سے جو شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں سے گنتی کو پورا کر لے, اور ان لوگوں پر جو اس کی طاقت رکھتے ہوں پھر روزہ نہ رکھیں تو ایک مسکین کو کھانا کھلانا فدیہ ہے, تو جو کوئی خوشی سے نیکی کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے, اور یہ کہ تم روزہ رکھو یہی تمہارے لیے زیادہ اچھا ہے اگر تم جانتے ہو. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا, لوگوں کے لیے ہدایت, تمام انسانوں کے لیے رہنمائی, اور ہدایت کی واضح نشانیاں اور حق کو باطل میں فرق کر دینے والی کتاب. تو جو کوئی تم میں سے اس مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ روزہ رکھے, اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں سے گنتی پوری کر لے. اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے, مشکل نہیں چاہتا. اور تاکہ تم گنتی پوری کرو اور تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس پر جو اس نے تمہیں ہدایت عطا کی, اور تاکہ تم اس کے شکر گزار بن جاؤ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو کہہ دیجئے کہ بے شک میں قریب ہوں, پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے, بس چاہیے کہ وہ میری بات مانے اور چاہیے کہ مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ ہدایت پائیں, راہ پائیں. معزز خواتین, رمضان المبارک کی آمد آمد ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ رمضان کی آمد سے پہلے شعبان میں ہی اس کی تیاری شروع کر دیتے, اور شعبان کے مہینے میں ہی عبادت میں کچھ اضافہ کر لیتے جو روزے اور صدقہ خیرات کی شکل میں ہوتا تھا. اس کے علاوہ ایک موقع پر شعبان کی آخری تاریخ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ دیا جس کے ذریعے رمضان کی فضیلت پر اور روزے کی اہمیت کے بارے میں صحابہ کرام کو ذہنی طور پر تیار کیا. اگرچہ یہ تمام باتیں جو روزے سے متعلق ہیں ہم میں سے بہت سے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں, لیکن کسی بھی چیز کو محض جان لینے سے بات نہیں بنتی. کوئی بھی کام زیادہ بہتر طریقے سے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے کرنے سے پہلے ہم ذہنی طور پر, روحانی طور پر اس کے لیے تیار ہوں, اپنے آپ کو یاد دہانی کرائیں, کیونکہ انسان تو ہے ہی بھولنے والی چیز. تو کوئی بھی عبادت جسے پوری روح کے ساتھ, پورے شعور کے ساتھ کیا جاتا ہے, اس کے کرنے کا لطف ہی کچھ اور ہے. اور وہ عبادت جو محض ایک روٹین کے تحت کر لی جائے, اور وہ روزہ جو صرف بھوکے پیاسے ہونے کا نام رہ جائے, تو ایسا روزہ انسان کو حقیقی معنوں میں وہ فائدہ نہیں دیتا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ روزے ہم پر فرض کیے. اس لیے ضروری معلوم ہوتا ہے کہ قرآن پاک کی تفسیر کے باقاعدہ پروگرام کے آغاز میں
رمضان المبارک سے متعلق تمام باتیں دہرا لی جائیں. یہ میری اپنی ذات کے لیے بھی یاد دہانی ہے اور آپ سب بہنوں کے لیے بھی ایک یاد دہانی ہے، تاکہ رات اگر ہم تراویح پڑھیں اور کل صبح انشاءاللہ جب روزہ رکھیں تو پورے شعور کے ساتھ، پوری روح کے ساتھ اور پوری طرح اس عبادت سے لطف اندوز بھی ہوں، اور اس کا جو اجر و ثواب اور جو اس کا فائدہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے اسے بھی پوری طرح حاصل کر سکیں. تو یہ چند باتیں اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں. امید ہے کہ آپ ان پر غور فرمائیں گے. پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لا چکے ہو، گویا تمام ان لوگوں سے خطاب ہے جو اللہ کو، رسولوں کو، آخرت کو اور آخرت کے حساب کتاب کو مانتے ہیں، اور وہ سب آپ ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جو ایمان لائے. کیا کرو؟ کتبہ علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے. کتبہ کا لفظ کتبہ سے ہے، کتبہ کا مطلب ہوتا ہے لکھ لینا، کتاب ہے لکھی ہوئی چیز، گویا تم پر لکھ دیے گئے. اور لکھی ہوئی چیز بہت اہم ہوتی ہے، کسی بھی چیز کی ڈاکیومنٹیشن اور اس کو لکھ دیا جانا اس کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے. تو کتبہ علیکم الصیام، تم پر روزے لکھ دیے گئے، اسی لیے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے کہ تم پر روزے فرض کیے گئے، یعنی یہ ایک فرض عبادت ہے اور اسے جان بوجھ کر چھوڑا نہیں جا سکتا. اور یہ عبادت صرف ہم پر نہیں، امت مسلمہ پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر، بلکہ اس سے پہلے کی انبیاء کی امتوں پر بھی روزہ فرض کیا گیا تھا. کما کتب علی الذین من قبلکم، کیوں فرض کیا گیا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو. تتقون، تقوی، تقوی کے لفظی معنی ہے کسی چیز سے بچنا. کس چیز سے بچتا ہے انسان؟ بظاہر کھانے پینے سے بچتا ہے، بظاہر اپنی نفسانی خواہشات کے پورا کرنے سے بچتا ہے، لیکن انسانی ضروریات سے یہ بچنا، وہ بنیادی ضروریات جو انسان کے ساتھ ہر دم لگی رہتی ہیں، ان ضروریات سے جب انسان پرہیز کرتا ہے، کھانے پینے سے بچتا ہے، تو دراصل بچنے کی ایک پریکٹس ہوتی ہے، بچنے کی ایک ایکسرسائز ہوتی ہے. اور جب انسان اپنے نفس پر کنٹرول کرنا سیکھتا ہے تو پھر گناہوں سے بھی بچ جاتا ہے. روزہ دراصل کیا ہے کہ صبح سے لے کر شام تک تم کھانے پینے اور نفسانی خواہشات کو کرنے سے، حالانکہ وہ جائز ہیں، ان جائز ضروریات سے بھی تم بچو، تاکہ تم ان جائز ضروریات سے بچ کر ناجائز چیزوں سے بھی بچ سکو، اور جب ناجائز چیزوں سے بچو تو پھر برے انجام سے بھی بچ سکو. یہ ہے روزے کا اصل مطلب، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچنا جان لو. بات یہ ہے کہ ہم انسان بہت دفعہ چاہتے ہیں کہ غلط کاموں سے بچ سکیں، لیکن باوجود خواہش کے، باوجود کوشش کے بچ نہیں سکتے. عام طور پر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب خواتین ڈائٹنگ کرتی ہیں، کھانے سے بچنا چاہتی ہیں، تو اس بچنے میں بڑی دقت ہوتی ہے، بڑی مشقت ہوتی ہے، اور جب کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو نظر چرا کے کچھ نہ کچھ کھا بھی لیا جاتا ہے، کیونکہ وہ معاملہ اپنے ساتھ جو ہوتا ہے. مگر روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں اللہ کے لیے کھانے پینے سے بچا جاتا ہے. آپ تنہا ہو، ایسی جگہ پر ہو جہاں کوئی نہ دیکھتا ہو، کوئی پوچھنے والا نہ ہو، کوئی سزا دینے والا نہ ہو، کوئی پکڑنے والا نہ ہو، لیکن پھر بھی، ہاں کتنے بھی بھوکے ہوں، کتنے بھی پیاسے ہوں، کتنے ہی جذبات سے مغلوب ہوں، لیکن آپ وہ کام نہیں کرتے جو اس حالت میں اللہ نے آپ کو روک دیا کرنے سے. اس طرح ضبط نفس کی ایک ایسی ٹریننگ ہوتی ہے، اور انسان کو بار بار یہ احساس دلایا جاتا ہے کہ جس رب کے حکم سے تم حلال چھوڑ رہے ہو، اسی رب کے حکم سے تم حرام کو بھی چھوڑ دو. ہم روزے کی حالت میں حلال چیز استعمال کرنا چھوڑتے ہیں. کھانا پینا حلال ہے، پانی حلال ہے، جس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کلو من طیبات ما رزقناکم، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تم کو دی ہیں ان کو کھاؤ. انہیں اللہ کا حکم سمجھ کر ہم استعمال کرتے ہیں، لیکن روزے میں مت کھاؤ، گویا حلال سے بچنا. تو جب ایک انسان اللہ کے حکم سے، اللہ کی خوشی کی خاطر حلال سے بچتا ہے، تو وہ آخر حرام سے کیوں نہ بچے گا. اسی لیے روزے کی حالت میں صرف کھانا پینا نہیں، جھوٹ، چغلی، غیبت اور ہر غلط کام بھی چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ وہ
حرام چیزیں ہیں، اور اگر انسان ان کو نہیں چھوڑتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جس نے روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑا تو اللہ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں کہ کوئی شخص اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے. گویا روزہ صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہر حرام کام سے بچنے کا نام ہے، ہر گناہ سے بچنے کا نام ہے، ہر اللہ کی ناراضگی اور ناپسندیدگی سے بچنے کا نام ہے. لہذا جب تک انسان بچنا نہیں سیکھتا اس وقت تک روزے کی روح کو نہیں پہنچتا. اسی لیے روزہ صرف زبان کا نہیں، صرف پیٹ کا نہیں، وہ آنکھ کا روزہ بھی ہے، وہ کان کا روزہ بھی ہے، وہ دل کا روزہ بھی ہے، وہ ان ہاتھوں کا روزہ بھی ہے، وہ پاؤں کا روزہ بھی ہے، کہ ان تمام اعضاء کو اللہ کی نافرمانی سے روک دیا جائے. آنکھیں وہ کچھ نہ دیکھیں جو اللہ نے دیکھنا حرام قرار دیا، کان وہ چیزیں نہ سنیں جنہیں اللہ نے سننا حرام قرار دیا، ہاتھ وہ کام نہ کریں جنہیں اللہ نے کرنے کا حکم نہیں دیا. مسلمان تو ہوتا ہی وہ ہے جو اپنے ہاتھ اور زبان سے دوسرے کو محفوظ رکھتا ہے. مسلمان تو ہوتا وہ ہے کہ جو اپنے اعضاء سے، اپنی اذیت اور اپنی تکلیف سے دوسرے کو بچا کر رکھتا ہے. لہذا روزہ ہمیں ان تمام چیزوں سے بچنے کا حکم دیتا ہے، اور روزے کی اصل روح بھی یہ ہے. اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کم من صائم لیس له من صیامہ الا الظمأ وکم من قائم لیس له من قیامہ الا السحر. کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں کہ جن کو اپنے روزے سے سوائے بھوک پیاس کے کچھ بھی نہیں ملتا، اور کتنے ہی راتوں کو قیام کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کو راتوں میں سوائے رت جگے کے اور کچھ بھی نہیں ملتا. تو گویا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے روزے سے فائدہ اٹھائیں، ہم اپنی اس مشقت کا اجر پائیں، ہم اس قربانی سے جہنم سے بچیں اس قربانی کو کرنے کے ذریعے، تو پھر ہمارے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم صرف کھانے پینے سے نہیں ہر حرام سے بچنے کی کوشش کریں، صرف رات کو کھڑے ہو کر قرآن سننا نہیں، اس کو سمجھ کر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں، تاکہ روزے کا اصل مقصد پورا ہو سکے. اللہ تعالیٰ نے جو اتنی خوبصورت عبادت ہم پہ فرض کی، یہ فرض کے درجے میں ہے، اس سے واقعی ہم دوسری چیزوں کے اندر بھی اپنی لائف میں ڈسپلن لا سکیں. یہ روزے کا بہت بنیادی مقصد ہے، بہت بنیادی پیغام ہے. اور دوسری طرف جو شخص ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھتا ہے اس کے لیے اجر و ثواب بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے ایمان اور احتساب، احتساب کا مطلب ہے اپنا حساب لیتے ہوئے، اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہوئے، نیت کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے جس نے روزہ رکھا، اس کے لیے وعدہ کیا ہے کہ اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور ایسے ہی لوگوں کا روزہ ان کے لیے ڈھال بن جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام جنتن، روزہ ڈھال ہے. ڈھال شیلڈ کو کہتے ہیں، جو تلوار کے وار سے اس زمانے میں دشمن کے وار سے بچایا کرتی تھی. تو جیسے انسان دشمن کے وار سے بچنے کے لیے شیلڈ یا ڈھال استعمال کرتا ہے، بالکل اسی طرح روزہ بھی دراصل انسان کو گناہوں سے بچنے، شیطان کے شر اور فتنے اور وسوسوں سے بچنے، اور شیطان کی اکساہٹوں سے بچنے کے لیے ایک ڈھال کا کام دیتا ہے. لہذا روزہ پورے شعور کے ساتھ اگر رکھا جائے تو انشاءاللہ العزیز وہ دنیا میں گناہوں سے بچائے گا، اور آخرت میں جہنم کی آگ سے بچائے گا، اور اس طرح روزے کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو سکے. اور اگر کوئی شخص اس ڈھال کے اندر سوراخ کرنا چاہے، یعنی آپ کسی سے برا نہیں کر رہے لیکن کوئی آپ سے لڑنے کو آ گیا ہے، کوئی آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، تو اس کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ، جب تم میں سے کوئی ایک روزے سے ہو اور پھر روزے کی حالت میں وہ کیا کرے، فَلَا يَرْفُسْ، کوئی بے حیائی کی بات نہ کرے، وَلَا يَسْخَبْ، شور نہ مچائے، چیخے چلائے نہیں، زور زور سے دوسروں پر شاؤٹ نہیں کرے، وَإِنْ صَابَهُ أَحَدًا، اور اگر اس کو کوئی گالی دے،
تو کیا کہے؟ او قاتلہ، یا اس سے لڑائی کرے، فلیقل ان امرء صائم، تو جواب میں کہہ دے کہ میں تو روزے سے ہوں، میں جواب نہیں دوں گا. اور اس طرح کیا ہوگا کہ لڑنے کے لیے آنے والا شخص خود ہی خاموش ہو جائے گا. یعنی اپنے آپ کو بچانے کے لیے صرف اتنا کافی نہیں کہ آپ پہل نہ کریں، آپ ابتدا نہ کریں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اگر کوئی اور آگے بڑھ کر اس غلط کام کے لیے آتا ہے تو جواب میں اپنے آپ کو روک لیا جائے، اللہ کے لیے صبر کیا جائے، کیونکہ روزہ صبر ہی تو سکھاتا ہے. پھر لعلکم تتقون کے ایک اور معنی بھی ہیں. پہلا معنی تو کیا تھا کہ تاکہ تم بچ سکو. کس کس سے؟ گناہوں سے بچ سکو، غلط کاموں سے بچ سکو، اور اس کے نتیجے میں جہنم کی آگ اور برے انجام سے بچ سکو. دوسرا معنی تقویٰ، اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف، تاکہ تمہارے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو. تو روزے کے ذریعے بھلا اللہ کی محبت کیسے پیدا ہوا کرتی ہے؟ اس لیے کہ روزے کی حالت میں انسان کے اندر ایک خاص قسم کی کیفیت جنم لیتی، ایک خاص روحانی کیفیت. سارا دن انسان ایک خاص شعوری حالت میں ہوتا ہے، جب بھی کوئی کام کرنے لگتا ہے تو سوچتا ہے میں روزے سے ہوں، ایک خاص پاکیزگی کا احساس پیدا ہوتا ہے. اور اس میں جب وہ ایک پاکیزگی کا احساس آتا ہے دل میں، تو ساتھ ہی اللہ کی یاد بھی آتی ہے. پھر کچھ ایسے کام بھی روزے میں بتائے گئے کہ جس سے اللہ کی یاد میں اضافہ ہوتا ہے، اور یوں انسان گناہوں سے بچتے ہوئے جب اللہ کو یاد کرتا ہے تو دل میں اللہ کی محبت جنم لینے لگتی ہے. وہ ایمان کا بیج جو ہم دلوں میں ڈال چکے ہوتے ہیں، وہ رمضان کی پوری فضا اس بیج کو پنپنے، پھوٹنے اور تناور درخت بننے میں مددگار ہوتی ہے. چونکہ روزہ ایک انسان تنہا نہیں رکھتا، پورا معاشرہ ایک طرح سے روزے سے ہوتا ہے، سب کے اندر خیر اور بھلائی کے جذبے ہوتے ہیں. اس لیے جب شیطان بند کر دیے جاتے ہیں ان کے شر سے بچ کر، اور دیگر شر سے بچ کر جب سب لوگ مل کر ایک اجتماعی عبادت میں ہوتے ہیں، تو سب کے اندر ایک ایمانی اور نورانی کیفیت پھوٹ رہی ہوتی ہے. وہ نورانی کیفیت انسان کے دل میں اللہ کی محبت میں اضافہ کرتی ہے. لہذا لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے دل میں تقویٰ پیدا ہو جائے. اور تقویٰ جو ہے دل کی اس کیفیت کا نام ہے جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے حاضر و ناظر ہونے کا انسان کو یقین دلاتی ہے، جس کے ذریعے انسان خیر اور شر میں تمیز کر سکتا ہے، جو انسان کو نیکی سے محبت اور برائی سے نفرت دلاتی ہے. اگر ایک لفظ میں سوچا جائے کہ کیا ہے تقویٰ، تقویٰ دل کی تڑپ ہے، دل کے ایک خاص احساس کا نام، اس دل کی کیفیت کا نام جو اللہ کی محبت میں تڑپتا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے، جو اہل ایمان سے محبت رکھتا ہے. تقویٰ دلوں کو نرم کر جاتا ہے، دلوں میں ایک خوشگوار جھونکا لاتا ہے، دلوں کو حسد، بدگمانی اور بری سوچ سے بچاتا ہے. تقویٰ دل کی بہار ہے، تقویٰ خیر ہی خیر ہے، یہ روزے سے ہی نصیب ہوتا ہے. جب انسان اللہ کی مرضی کے کام کر کے اللہ کو خوش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی خاص عنایت، خاص رحمت کا مستحق ہوتا ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان کا پہلا عشرہ رحمت ہے، دوسرا مغفرت ہے، تیسرا عذاب جہنم سے رہائی ہے. تو پہلے عشرے کے شروع ہوتے ہی شیاطین باندھ دیے جاتے ہیں، اور انسان کو نیکی کرنے کے لیے کھلے مواقع مہیا کیے جاتے ہیں. ان مواقع سے جو انسان فائدہ اٹھاتا ہے، اس کے دل میں ایمان کا نور پھوٹنے لگتا ہے، اور اس طرح دل اللہ کی محبت سے سرشار ہو جاتا ہے. رات کو جب انسان نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو اس وقت بھی اللہ کی محبت ہی اس کو وہاں کھڑا کرتی ہے. ورنہ تو عشاء کی نماز ہی اتنی لمبی ہے کہ انسان اسی کو مشکل پڑھ پاتا ہے، تو کہاں یہ کہ اس میں مزید کچھ تراویح کا، نوافل کا بھی ایڈیشن کر لیا جائے. تو یہ ایڈیشن تو نماز کو اور بڑا اور بھاری اور بوجھل بنا دیتا ہے، لیکن جب اللہ کی محبت آنے لگتی ہے تو یہ لمبی لمبی نماز بھی انسان پہ بہت آسان ہو جاتی ہے، اس کے اندر بہت شوق پیدا ہو جاتا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ تقویٰ اگر انسان کے اندر آ جائے تو انسان کو کیا کچھ ملتا ہے. عموماً ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم دنیا کے پیچھے زیادہ بھاگیں گے تو بہت ساری چیزیں ہم کو مل جائیں گی، لیکن
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا کہ تم جتنا اس کے پیچھے بھاگو گے وہ تمہارے آگے آگے بھاگے گی، وہ تم سے منہ موڑ کر دوسری طرف کو جائے گی، لیکن جب تم اسے چھوڑ کر اللہ کی طرف آؤ گے تو یہ تمہارے پیچھے آنے لگے گی۔ یہ اس کا مزاج ہے، مختلف مزاج ہے، لیکن ہم اس سے بالکل مختلف سوچتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں ہم جتنا دنیا کے کاموں میں زیادہ وقت لگائیں گے اتنی ہماری زندگی زیادہ آسان ہوگی، لیکن آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اس مہینے میں روزانہ قرآن کے لیے وقت نکالتے ہوئے آپ دنیا کے کاموں کا کچھ حصہ چھوڑ کر جب یہاں آئیں گے تو واپس جا کر دنیا کے کام بھی ہو جائیں گے، لیکن دل کی جو ایک خاص خوشی، دل کی جو ایک خاص کیفیت اور طاقت ہے وہ ایک اضافی انعام ہوگا اللہ کی طرف سے انشاءاللہ۔ تو بہرحال تقویٰ جب انسان اختیار کرتا ہے تو بہت ساری نعمتیں آنے لگتی ہیں۔ وہ کیا کیا نعمتیں ہیں جو تقویٰ کی وجہ سے ملتی ہیں؟ روزہ تقویٰ کا ذریعہ اور تقویٰ بے شمار نعمتوں کا ذریعہ۔ ان میں سے سب سے پہلی نعمت ہدایت۔ قرآن پاک کی ابتدا میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فی ہدی للمتقین، یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں متقی لوگوں کو ہدایت دیتی، جن کے دل میں اللہ کے لیے تڑپ ہوتی ہے، جو دل اللہ کی محبت میں تڑپتے ہیں، احساس رکھتے ہیں، ان کو یہ کتاب ہدایت دیتی ہے۔ پھر اللہ کی مدد آتی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ مع الذین اتقوا، یقیناً اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقویٰ کرتے ہیں، اللہ تقویٰ والوں کے ساتھ ہے۔ والذین ہم محسنون، اور وہ جو احسان کرتے ہیں۔ پھر ولایت نصیب ہوتی ہے، اللہ ولی المتقین، اللہ دوست ہے متقی لوگوں کا، مددگار ہے متقی لوگوں کا۔ اور ولایت سے مراد یہ نہیں کہ وہ کوئی خاص قسم کے لوگ ہوتے ہیں جنہیں یہ نصیب ہوتی، نہیں، آپ بھی ان میں سے ایک ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنے اندر اللہ کی محبت پیدا کیجئے، آپ خواہ دنیا کے کسی کام میں ہوں لیکن آپ اللہ کے دوست ہو سکتے ہیں۔ پھر اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے، ان اللہ یحب المتقین۔ پھر اللہ کے نزدیک انسان کا بہت بہترین مقام بنتا ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے اللہ کے نزدیک جو سب سے زیادہ تقویٰ والا ہے۔ یہ مہینہ آپ کو یہ تمام نعمتیں عطا کرے گا اگر آپ نے شعوری طور پر روزے رکھے۔ پھر علم کے حصول کا ذریعہ، خصوصاً وہ علم جو انسان کے لیے اس دنیا کے اندھیروں میں راستہ دکھاتا ہے، وہ بھی تقویٰ کے ذریعے ملتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ، اللہ کا تقویٰ کرو اور اللہ تم کو سکھا دے گا۔ پھر بشارت، خوشخبریاں، قرآن پاک میں آتا ہے الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ جو تقویٰ اختیار کرتے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی خوشخبریاں ہیں اور آخرت میں بھی، یعنی دنیا میں بھی ان کو گڈ نیوز، خوشی کی باتیں، سکون کی باتیں ان کو نصیب ہوں گی، اور آخرت میں تو ہوں گی ہی۔ پھر اسی طرح اللہ کی حفاظت آتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم صبر کرو گے اور تقویٰ کرو گے تو تمہیں ان کی چالیں کچھ بھی نقصان نہیں دیں گی، یعنی دشمنوں کی، حاسدوں کی جو چالیں ہیں وہ انسان کو نقصان نہیں دے سکتی اگر انسان اللہ کا تقویٰ رکھتا ہو۔ رزق کی تنگی سے نجات اور رزق کی فراہمی بھی تقویٰ کے ذریعے ہوتی ہے۔ فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا اللہ اس کے لیے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا، ہر مشکل سے نکلنے کا ذریعہ، ہر تنگی میں آسانی ہونے لگے گی۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، اور وہاں سے اس کو رزق دے گا جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ پھر زندگی کی تاریکیوں میں اجالا، زندگی میں غم، پریشانیاں، دکھ، کدھر کو جائیں، کیا کریں، کیسے کریں، تقویٰ اگر آ جائے تو یہ سارے دکھ چلے جاتے ہیں۔ اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ، اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وہ اپنی رحمت کے دو حصے تم کو دے گا اور تمہارے لیے ایک ایسا نور پیدا کر دے گا جس کی روشنی میں تم چلو گے۔ وہ نور بصیرت جو انسان کو نصیب ہوتا ہے تو دنیا کے بڑے بڑے کٹھن مرحلوں پہ آسانی سے فیصلے کر جاتا ہے، فلاح اور کامیابی کے فیصلوں کی طرف انسان بڑھنے لگتا ہے۔ پھر ہر کام میں آسانی کا وعدہ ہے،
من يتق الله يجعل له من امره يسرا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں آسانی پیدا کر دے گا، يجعل له من امره يسرا، آسانیاں، پھر گناہوں سے چھٹکارا تقوی کے ذریعے، اجر میں اضافہ، فرمایا ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا، جو اللہ کا تقوی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کو، اس کے گناہوں کو اس سے دور کر دے گا اور اس کو بہت بڑا اجر عطا کرے گا، پھر زمین و آسمان کی برکتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، اگر بستی والے ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے، اسی طرح جنت کا وعدہ بھی متقی لوگوں کے لیے، ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم، متقی لوگوں کے لیے ہے نعمتوں بھرے باغات ہیں، جب انسان وہاں پہنچے گا تو ہر دل پسند چیز اس کو نصیب ہوگی، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، سارعو، جلدی کرو، تیز چلو، إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی بخشش کی طرف، وَجَنَّةٍ، اور جنت کی طرف، عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، جس کا عرض آسمان و زمین کے برابر ہے، أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، جو متقی لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے، اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے اللہم انا نسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، اے اللہ ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں ہدایت کا، تقوی کا، پاکیزگی کا اور بے نیازی کا، لہذا ہمیں بھی اس رمضان کی شعوری طور پر تیاری کرتے ہوئے پوری طرح ذہنی اور روحانی طور پر اس نیکی کے مہینے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے آپ کو پوری طرح پریپئر کرنا ہے، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی تیاری کیا کرتے تھے، شعبان ہی کے اندر جب چاند نظر آتا تو آپ دعا پڑھا کرتے تھے اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى یا ہلال ربی وربک اللہ، اس کا مطلب کیا ہے، اے اللہ اس چاند کو ہم پر امن والا، ایمان والا، سلامتی والا، اسلام والا اور ان کاموں کی توفیق والا بنا جن کو تو پسند کرے اور جس پہ تو راضی ہو جائے، کتنی خوبصورت دعا ہے، اگر آپ میں سے کچھ لوگ بھی یہ سعادت حاصل کریں تو چاند دیکھتے ہی یہ دعا پڑھیں اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلامی والتوفیق لما تحب وترضى یا ہلال ربی وربک اللہ، اے ہلال تیرا اور میرا رب اللہ ہی ہے، تو یہ دعا اگر عربی میں یاد نہ بھی ہو تو اردو میں اس معنی کی دعا ضرور پڑھ لیں تاکہ زیادہ سے زیادہ اس مہینے کی برکتوں سے فائدہ اٹھا سکیں، پھر اس کے بعد فرمایا لعلکم تتقون ایام معدودات، کیوں پریشان ہوتے ہو، چند دن تو ہیں، گنتی کے دن ہیں، بس گنے ہوئے دن ہیں، کتنا ہمارا رب ہماری نفسیات سے واقف ہے کہ میرے بندے گھبرا رہے ہیں کہ 30 دن کھانا پینا چھٹ جائے گا، 30 دن فلاں اور فلاں کام چھٹ جائے گا، نہیں مت فکر کرو، مت گھبراؤ، ایام معدودات، گنے ہوئے دن، معدود عربی زبان میں عدد سے ہے، معدود مفعول کے وزن پر، گنتی کے چند دن، اور آپ دیکھیں سارا سال ہم اسلامی کیلنڈر سے بے نیاز رہتے ہیں، بھولے رہتے ہیں کہ شعبان ہے یا رجب ہے یا کیا ہے اور کیا نہیں، لیکن رمضان آتا ہے تو ایک ایک تاریخ ہم کو یاد ہوتی ہے، دن میں کئی دفعہ دہراتے آج کون سا روزہ ہے، کتنے گزر گئے، کتنے باقی رہ گئے، ایام معدودات، گنے جانے والے دن جو گنے جاتے ہیں، اور ویسے بھی آپ دیکھیں ایک مہینے کو پھر اللہ تعالیٰ نے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا، اور ویسے بھی آپ دیکھیں ایک مہینے کو پھر اللہ تعالیٰ نے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا، 10 10 10، اس کو عشرہ بولتے ہیں، عشرہ عربی زبان میں 10 کو کہتے ہیں، پہلے 10 دن،
رحمت کا عشرہ او پہلا گیا، دوسرے 10 دن مغفرت کا او دوسرا گیا، اور تیسرے کا تو پتہ ہی نہیں چلتا، تاک راتوں کی وجہ سے اتنی تیزی آ جاتی ہے عبادت میں اور اللہ کی طرف رجوع کرنے میں، اور بالآخر پھر ختم ہو جاتا ہے۔ خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کو یہ دن نصیب ہوں، اور خوش قسمت ہیں وہ جو ان دنوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ایام معدودات، لیکن اس میں بھی ہمارا رب کتنا مہربان ہے، فرمایا فمن کان منکم مریدن، تم میں سے جو کوئی بیمار ہو جائے، او علی سفرن، یا اس کو سفر کرنا پڑ جائے، تو وہ کیا کرے، اس کو اجازت ہے وہ روزہ چھوڑ دے اور پھر بعد میں ان روزوں کی گنتی پوری کر لے، فعدتم من ایام اخر، وہ دوسرے دنوں میں اس کی قضا کر لے۔ تو گویا روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اگر کسی حقیقی عذر کی وجہ سے، شرعی مجبوری کی وجہ سے چھٹ جائے، جس میں دو یہاں قرآن پاک میں بتائی گئی ہیں اور کچھ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ہیں، جن کی طرف میں لیٹر آن آؤں گی فقہی مسائل کی طرف، تو اس کو کیا کرنا چاہیے، بعد میں گنتی پوری کرنی چاہیے۔ وعلی الذین یتیقونہ، اور ان لوگوں پر جو اس کی طاقت رکھتے ہوں۔ یہ ابتدائی دور کا حکم ہے، جب پہلے یہ آیت آئی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالی لوگوں کی سائیکالوجی کو بہت اچھی طرح جانتے تھے، لہذا بہت گریجولی سلولی احکام دیے گئے کہ ہمارے بندے ایک دم گھبرا نہ اٹھیں، ہو سکتا ہے کرنے سے انکار کر دیں۔ اور یہ تدریج ہر چیز میں ہے، جیسے نمازیں ابتدا سے ہی پڑھی جا رہی تھی لیکن پانچ نمازیں معراج پر فرض ہوئیں، اسی طرح زکات کا حکم مکہ میں بھی موجود تھا لیکن اس کا خاص ڈسپلن مدینہ میں قائم کیا گیا، روزہ مکہ میں بھی موجود تھا لیکن خاص ڈسپلن مدینہ میں آ کے ہوا، یہ آیت بھی مدنی ہے۔ اور ابتدا میں کیا رخصت دی گئی، کہ جو طاقت رکھتے ہو پھر نہ رکھ سکیں، نہ رکھنا چاہیں، وہ دوسروں کو کھانا کھلا دیں، کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ جن کے پاس خود بہت کھانے کو ہوتا ہے انہیں کے لیے روزہ مشکل ہوتا ہے، جن بیچاروں کے پاس ویسے ہی کھانے کو نہیں تو بھلا وہ کیوں نہ روزہ رکھیں گے۔ اس لیے ابتدا میں کھاتے پیتے لوگوں کو تھوڑی سی سہولت دی گئی، کچھ ریلیکس کیا گیا، اچھا اگر ابھی نہیں رکھ سکتے تو کیا کرو، کسی دوسرے کو کھانا دو کہ وہ روزے رکھ سکے۔ لیکن بعد میں پھر دوسرا حکم آیا، اس حکم کو منسوخ کر گیا کہ نہیں، اب چاہے کھاتے پیتے ہو یا نہیں، اب روزہ رکھ لو۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان دوسروں کو روزہ رکھتے دیکھتا ہے تو اس کا حوصلہ بنتا ہے، میں ایسے ہی ڈر رہا تھا، یہ تو کوئی زیادہ مشکل عبادت نہیں، میں بھی رکھ سکتا ہوں، اور میں کیوں نہ اس اجر اور ثواب کو پاؤں جس کو دوسرے لوگ پا رہے ہیں، کیا میں صرف دوسروں ہی کو روزہ رکھواؤں، میں خود کیوں نہ اس کام میں شریک ہوں۔ لہذا اس حکم کے اختتام پہ فرمایا کہ فدیہ کیا ہے، طعام و مسکین، ایک مسکین کا کھانا، اس کی تفصیل میں انشاءاللہ بعد میں بتاتی ہوں۔ فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ، تو جو خوشی سے نیکی کرے وہ اس کے لیے زیادہ اچھا ہے۔ ہمیں روزہ مجبوری سے نہیں رکھنا، ہمیں مصیبت کے مارے نہیں رکھنا، ہمیں روزہ محبت سے رکھنا ہے، خوشی سے نیکی کرنا ہے۔ من تطوع خیرا، تطوع ہوتا ہے جو دل کی خوشی سے نیکی کرے، تو اس کے لیے وہ اچھا ہے۔ یہ حکم ان کو پہلے دیا گیا جو روزہ رکھ سکتے ہو نہ رکھے، پھر بھی رکھیں تو بہت اچھا ہے، اور عام طور پر بھی سب لوگ جب روزہ رکھیں تو خوشی سے روزہ رکھیں۔ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، اور یہ کہ تم روزہ رکھو تمہارے لیے زیادہ اچھا ہے، اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر تم جانتے ہو، کیا جانتے ہو، اس کا اجر اور ثواب جانتے ہو۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا۔ تو رمضان میں پہلا کام روزہ رکھنا، دوسرا کام قرآن سے تعلق، قرآن سے تعلق روزے کا ایک خاص وصف ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن حکیم اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، ہم اللہ تعالی کی ذات کو دیکھ نہیں سکتے، چھو نہیں سکتے، مگر اس کے حروف اور اس کے الفاظ کو تو ہاتھ لگا سکتے ہیں، اس کے بول تو ہم پڑھ سکتے ہیں۔ اتنا پیار آتا ہے پھر اللہ کی اس کتاب پہ کہ اللہ تعالیٰ یہ آپ کے بولے ہوئے لفظ ہیں، یہ آپ کا کلام ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس سے آپ کو جتنا پیار ہوتا ہے نا، اس کی بات اتنی ہی پیاری لگتی ہے۔ ماؤں کو اپنے بچے کتنے اچھے لگتے ہیں، محبت ہوتی نا، بچے توتلی توتلی زبان میں بھی اوٹ پٹانگ لفظ بولتے ہیں تو مائیں وارے نیارے جاتی ہیں، نہال ہو کے جاتی ہیں، میرے بچے نے یہ بات کر دی، آج اس نے اماں کہنا شروع کر دیا، آج اس نے بابا کہنا شروع کر دیا، دیکھو آج کیا بولا یہ، ایک ایک لفظ پہ مائیں کان دھرتی ہیں بچوں کے، حالانکہ ان بچوں کی باتوں میں
کوئی لاجک نہیں، کوئی معنی نہیں، کوئی کچھ بھی کام کی چیز نہیں، لیکن وہ ٹوٹے پھوٹے لفظ کیوں اچھے لگ رہے ہیں ماں کو؟ اس لیے کہ ماں کے دل میں بچے کی محبت ہے. تو یاد رکھیں، جس سے محبت ہوتی ہے اس کا ایک ایک لفظ اچھا لگتا ہے. تو قرآن پاک دراصل کیا ہے؟ ہوا کلام اللہ، یہ اللہ کا کلام ہے. یہ لکھی ہوئی شکل میں نہیں آیا، یہ بول کے سنایا گیا، جبریل کے ذریعے آیا علیہ السلام. جبریل امین نے اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے امت کو سنایا. آپ لکھنا نہیں جانتے تھے، آپ سن کر اخذ کرتے اور آ کر بول کر سناتے. جب بول کر آپ سناتے تھے تو صحابہ کرام کے دلوں پر کچھ اور ہی اثر ہوتا، اور پھر اسی طرح نمازوں میں پڑھا جاتا، مجلسوں میں پڑھا جاتا. تو یاد رکھیں، قرآن گھر پر بیٹھ کے بھی پڑھا جا سکتا ہے، خود ٹرانسلیشن دیکھ کے بھی پڑھی جا سکتی ہے، لیکن وہ قرآن جو سن کر سمجھ میں آتا ہے، جو سن کر لطف دیتا ہے، وہ صرف ریڈنگ سے نہیں، اس لیے کہ یہ لکھی ہوئی کتاب نہیں آئی. اسی وجہ سے بہت سارے لوگ اس کنفیوژن میں ہوتے ہیں کہ ہم قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں، تفسیریں ہیں ہمارے گھر میں، مگر چند پیجز کے بعد ہم تھک جاتے ہیں، بور ہو جاتے ہیں، ہم کو سمجھ میں نہیں آتا. کبھی ایک بات ہوتی ہے، کبھی دوسری ہونے لگتی ہے، پھر تیسری شروع ہو جاتی. تو اس کا ٹاپک کیا ہے، یہ کس سبجیکٹ پر ہے؟ یہ ساری کنفیوژن اس لیے ہوتی ہے کہ وہ قرآن کا مطلب ہی نہیں سمجھتے. قرآن کا لفظ بھی کیا بتاتا ہے؟ بہت زیادہ پڑھی جانے والی چیز. قرآ سے ہے، قرآ کا مطلب ہے پڑھنا، اور پڑھنے سے مراد صرف ایسی ریڈنگ نہیں، بلکہ اقرا بسم ربک الذی خلق جیسے کہا گیا کہ پڑھو، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھوایا گیا، یعنی بولو اس کو. لہذا سننے کے بعد دوسرا کام اس کو بول کر بتانا بھی بہت پر لطف ہے، اسے پڑھ کر سنانا بھی بہت مزہ دیتا ہے. اس لیے آپ سب کو یہاں پر رمضان کے مہینے میں جو زحمت دی جا رہی ہے کہ آئیں مل بیٹھ کر اللہ کی یہ کتاب پڑھیں، یہ اسی لیے کہ یہ کلام اللہ ہے. اس کلام کو جب ہم مل بیٹھ کر سنیں اور سنائیں گے تو انشاءاللہ آپ اس کتاب کا ایک اور ہی رخ دیکھیں گے، ایک اور ہی لذت پائیں گے، ایک اور ہی محبت اس کے اندر آپ کو محسوس ہوگی، کیونکہ یہ مجلس محض صرف اللہ کے نام پر قائم کی گئی ہے. کسی جماعت، کسی پارٹی، کسی گروہ، کسی فرقے، کسی چیز سے تعلق نہیں رکھتی، صرف اور صرف اللہ کا نام، اور یہاں صرف اور صرف اللہ کا کلام، اور صرف یہاں پر آپ نیت جب لے کر آئیں اللہ کی خوشی. آپ میں سے کوئی نہ میری خاطر آئے اور نہ میں آ کر یہاں آپ پر احسان جتاؤں کہ میں آپ کے لیے اتنی دور سے آئی ہوں، نہیں، میں صرف اللہ کے لیے آئی ہوں. اور آپ بھی جب گھروں سے قدم نکالیں تو سوچ کے نکلیں، یا اللہ صرف تیرے لیے جا رہی ہوں، تیری محبت کے لیے، تیری شفقت اور تیری رحمت حاصل کرنے کے لیے، تیری بات کرنے کے لیے، تیری بات سننے کے لیے. تو یہ کلام جب آپ سنیں گے، سن کر سیکھیں گے، تو انشاءاللہ اس کا معنی بھی سمجھیں گے اور اس سے فائدہ بھی اٹھائیں گے. لہذا کوشش کیجئے کہ وقت پر پہنچیں اور اول سے آخر تک ہر سطر جو ہے وہ آپ کے کان سے گزرے، تاکہ یہ رمضان ہمارا ایسا گزرے کہ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. یہ رمضان، رمضان کا مہینہ، اسی میں قرآن اتارا گیا تھا. جیسے اور چیزوں کی سالگرہ آپ بناتے رہتے ہیں، وہ صحیح ہے یا غلط اس سے مجھے بحث نہیں، لیکن یہ رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے. اس میں قرآن کی ابتدا ہوئی تھی، اس میں جو لیلۃ القدر ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر ہے، اس میں اللہ نے ہم کو یہ تحفہ دیا تھا. اور قرآن کے تو قدم قدم پر رحمتیں اور برکتیں ہیں. جس ہستی کا کلام ہے وہ سب سے بڑی ہے، جس ہستی پر نازل ہوئی وہ تمام انسانوں سے عظیم ہے. جو فرشتے اس کو لے کر آئے، جبریل امین، وہ فرشتوں کے سردار ہیں. جس مہینے میں یہ اتری وہ برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، جس میں ایک نیکی فرض کے برابر ہے، ایک فرض 70 فرضوں کے برابر ہو جاتا ہے. جس رات میں یہ اترا وہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے. جس شہر میں یہ اترا وہ ام القرا ہے، اور جس امت کی طرف آیا وہ آپ امتن وسطن ہیں، خیرہ امتن ہیں، بہترین امت. لہذا
اس قرآن کو جو بھی پڑھے گا، جو بھی سنے گا، جو اس کے لیے وقت نکالے گا، اس کا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں جائے گا۔ یہ سب سے بہترین انویسٹمنٹ ہے جو آپ زندگی میں کریں گے، یہ لمحہ لمحہ جو اللہ کی خاطر آ کر اللہ کے کلام کو سننے میں اور اللہ کی محبت لے کر لوٹنے میں جو گزرے گا، اس کا لطف بھی کچھ اور ہوگا اور انشاءاللہ اس کا اجر بھی آپ غیر معمولی پائیں گے۔ اور کیونکہ یہ اللہ کے کلام کو باقی تمام چیزوں پر ایسی ہی اہمیت ہے جیسی خود اللہ کی ذات کو ہر مخلوق پر، یہ علم ہر علم سے اس لحاظ سے افضل اور اعلیٰ ہے کہ یہ رب کائنات کا دیا ہوا صحیح ترین علم ہے۔ اسی لیے اس قرآن کو کیا کہا گیا کہ ہدل للناس، یہ انسانوں کی رہنمائی کے لیے آیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اگر قرآن صرف رات تراوی میں بے سوچے سمجھے پڑھنے اور سننے کا ہی نام تھا تو یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے اندر ساری ساری رات بھی شبینہ کر کے عمل میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے کوئی رہنمائی نہیں لیتے۔ برکت تو ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ثواب ہوتا ہے، کوئی شک نہیں، ایک ایک حرف پر دس دس نیکیاں آتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو صرف نیکیاں کمانے کی مشین بنا کر نہیں بھیجا کہ تم اس کو بے سوچے سمجھے صرف پڑھتے جاؤ اور نیکیوں کے انبار لگاتے جاؤ۔ یہ اصل میں کیا ہے، وہ تو ہوگا ہی، وہ نیکیاں تو بونس ہے، اصل روح کیا ہے، ہدل للناس، رہنمائی ہے۔ کس کے لیے؟ للناس، تمام انسانوں کے لیے۔ تمام انسانوں تک یہ پیغام کیسے پہنچے گا؟ اسی وقت جب امت مسلمہ اس پیغام کو سمجھے گی، جب میں اور آپ اس کا حق ادا کریں گے، تو جب ہی یہ تمام انسانوں تک جائے گا۔ ہدل للناس، انسانوں کے لیے ہدایت، وبینات من الہدا والفرقان، اور روشن نشانیاں ہدایت کی اور حق و باطل میں فرق کرنے والی۔ اسے قرآن کو بینات کہا گیا، قرآن کی آیات واضح نشانیاں ہیں، اور انشاءاللہ آپ خود اپنے تجربے سے یہ بات محسوس کریں گے کہ قرآن زندگی کے ہر روز پیش آنے والے مسائل کا حل پیش کرتا ہے۔ آپ راستے میں کوئی چیز دیکھیں گی اور یہاں آ کر آپ دیکھیں گی کہ وہی بات قرآن آپ کو بتا رہا ہے۔ آپ اپنی پرسنل لائف میں کوئی ایکسپیرینس کریں گی اور آپ دیکھیں گی کہ قرآن اس کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہے، کیونکہ اللہ کا کلام ہے۔ جب بھی کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ سے ہم کلام ہو تو کیا کرے، یا یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس سے ہم کلام ہو تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کتاب کو پڑھنا چاہیے، اللہ کی بات سننی چاہیے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ زندگی کے ہر ہر چیز کے بارے میں بڑی بڑی بات ہی سے نہیں کر سکتے، وہ احساسات جو آپ کسی سے شیئر نہیں کر سکتے، وہ بات جو آپ کسی کو بتا نہیں سکتے، اپنی ماں کے سامنے بھی کھول کے نہیں رکھ سکتے، آپ دیکھیں گے کہ وہ جو 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرنے والا ہے، اس کے کلام کے ذریعے آپ کو اپنی زندگی کی ان باتوں میں بھی رہنمائی ملے گی، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ والفرقان، اور حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب ہے۔ فرقان، اچھے اور برے، نیکی اور بدی، خیر اور شر میں فرق کرتی ہے۔ پھر فرمایا فمن شہد منکم الشہر، جو بھی پائے تم میں سے اس مہینے کو، فلیصم، بس چاہیے کہ اس میں روزے رکھے۔ اب یہ حکم لازم ہو گیا، اب وہ جو کھانا کھلانے والی سہولت تھی وہ ختم ہو گئی، اب ہر شخص کو روزہ رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد ومن کان مریدن، جو بیمار ہو، او علی سفرن، یا سفر پر ہو، فعدت من ایام اخر، تو وہ دوسرے دنوں سے گنتی پوری کر لے۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، تمہارے لیے مشکل پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ یعنی یہ سہولت اللہ تعالیٰ نے کس لیے دی کہ بعد میں پورے کر لو، کہ اس دن میں سفر میں تم مصیبت میں نہ پڑو، بیماری میں تم ہلاک نہ ہو جاؤ، تمہیں اللہ اس فرض سے بچا لیتا ہے، رخصت دیتا ہے۔ یہی اسلام کی خصوصیت اسے دیگر تمام ادیان سے ممتاز کرتی ہے کہ اسلام میں کوئی ریجیڈیٹی نہیں، اسلام میں ایسے کانسیپٹ نہیں کہ تم مرو یا جیو، یہ کام کہہ دیا تو بس کرو ہی کرو، نہیں۔ اگر نہیں کر سکتے، بیمار ہو، نہیں کر سکتے کہ سفر پر ہو، کوئی بات نہیں، بعد میں کر لینا۔ آپ نے دیکھا ہوگا اتنا عرصہ سکول کالج میں آپ جاتے رہے، امتحان آپ نے دیے، کبھی کسی دنیا کے ممتحن نے، کسی استاد نے آپ کو ایسے معاف کیا کہ کوئی بچہ کہے میں بیمار تھا تو امتحان نہیں دے سکا، تو آپ میرا کل لے لیجئے یا اگلے سال لے لیجئے؟ نہیں، وہ اگر یہ چانس گیا تو گیا، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسا نہیں، وہ اپنے بندے کو سہولت دیتا ہے، رخصت دیتا ہے، اجازت دیتا ہے، ٹھیک ہے اب نہیں تو بعد میں کر لو۔ لیکن بعد میں کیوں کرو؟ ولی تکمل العدہ، گنتی پوری کرو،
گنتی کو پورا کرنا انتہائی ضروری ہے. ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم, اور تاکہ تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اس پر جو اللہ نے تم کو ہدایت دی, یعنی اللہ ہی کی خاطر یہ سب کچھ کرو. ولعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ. گویا روزہ رکھنے کا ایک مقصد کیا تھا, لعلکم تتقون, اور دوسرا کیا ہے, لعلکم تشکرون, تاکہ تمہارے اندر شکر کی کیفیت آئے. اچھا بھلا یہ کیفیت کیسے آ سکتی ہے؟ یہ اس طرح آتی ہے کہ جب نعمتیں ہم کو مفت میں ملتی چلی جاتی ہیں تو قدردانی نہیں آتی. رمضان میں کیا ہوتا ہے, تھوڑا سا روک لیا جاتا ہے, تھوڑے سے ایسے کام کرائے جاتے ہیں جو دل نہیں چاہتا, پھر انسان کو قدر آتی ہے, اللہ کتنی بڑی نعمت تھی. مثلا آپ دیکھیں کہ جب آپ کا کھانے کو دل نہیں چاہ رہا ہوتا تو کہا جاتا ہے کھاؤ, اب کھاؤ گے تو ثواب ملے گا. کون صبح ہی صبح اٹھ کے کھائے تہجد کے وقت, اس وقت تو پانی بھی پینے کو دل نہیں چاہ رہا ہوتا کھانا, لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ عام دنوں میں ایسی مجبوری نہیں ڈالے گی تو انسان کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے, عام دنوں میں تو نے ہمیں پکڑ کے نہیں رکھا کہ اب کھاؤ اور ضرور کھاؤ. پھر اسی طرح جب بھوک سک لگتی ہے کہا نہیں اب نہیں کھاؤ. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جب افطار کا وقت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں اچھا اب کھاؤ. سارا دن 12 گھنٹے بھوکے پیاسے رہنے کے بعد جب پانی کا گھونٹ حلق کے نیچے جاتا ہے, ایک کھجور انسان کو انرجی دیتی ہے, تو بے اختیار نکلتا ہے الحمدللہ الحمدللہ. وہ الحمدللہ عام دنوں میں نہیں نکلتا منہ سے, وہ الحمدللہ جو عام دنوں میں ہم بولتے ہیں وہ محض زبان سے بولتے ہیں. روزہ افطار کرتے وقت جو الحمدللہ کہتے ہیں وہ پورے جسم کی رگ رگ سے شکر ادا ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ شکر ادا کرنے کا ایک موقع بھی ملتا ہے, لعلکم تشکرون. اور پھر اس کے بعد جب ایک روحانی غذا آپ کو ملتی ہے تو قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ سے ایک کنیکشن جڑتا ہے, تو لعلکم تشکرون, وہ شکر ادا کرتے ہیں. اور آپ یاد رکھیں کہ ساری عبادت کا جو نچوڑ ہے وہ شکر ہے. قرآن پاک کے سب سے پہلے الفاظ کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین, سب شکر اللہ کے لیے, سب تعریف. حمد کا معنی تعریف بھی ہوتا ہے, شکر بھی ہوتا ہے. گویا ساری عبادات کا اصل نچوڑ کیا ہے, شکر, کہ بندہ شکر گزار بن جائے, خوشی میں بھی غم میں بھی ہر حال میں اللہ کی رضا پر راضی ہو جائے. اور جو اللہ کی رضا پہ راضی ہونا جان لیتا ہے وہی خوش قسمت ترین انسان ہے, دنیا میں بھی خوشیاں سمیٹتا ہے اور آخرت میں بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ مومن کا حال بھی عجیب ہے, جب اسے کوئی غم اور دکھ اور پریشانی آتی ہے تو صبر کرتا ہے, اس پر بھی اجر پاتا ہے, اور جب کوئی خوشی ملتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے, تو خوشی کا ملنا بھی اس کے لیے اجر کا سبب بن جاتا ہے. بندہ مومن لوزر نہیں ہوتا کسی حال میں بھی, ہاں اچھے حال ہو ہاں برے حال ہو, ہاں دن کی روشنی ہو یا رات کی ہو. اسی لیے آپ دیکھیں کہ رمضان میں اللہ تعالیٰ نے صرف دن کا روزہ نہیں رات کی عبادت بھی ہمارے لیے رکھی, اگرچہ روزہ فرض کیا اور اس کو مسنون عبادت قرار دیا. اور آخری چیز رمضان کی, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ بتا دیجئے کہ میں تو بہت قریب ہوں, میں تو دلوں میں بستا ہوں, تمہاری شاہ رگ کے بھی زیادہ قریب ہوں. اقرب الیہ من حبل الورید, ان اللہ یحول بین المرء وقلبی, اللہ حائل ہے بندے اور اس کے دل کے درمیان. تمہارے دل سے ابھی خیال ہی اٹھتا ہے کہ وہ مجھ تک پہنچ جاتا ہے, وہ اٹھ کے ابھی دماغ تک نہیں جاتا کہ پہلے میں جان لیتا ہوں کہ تم نے کیا سوچا, کیا طلب کیا, کیا مانگا. اور پھر وہو معکم اینما کنتم, جہاں کہیں تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے. ایک اور جگہ پر آتا ہے کہیں دو لوگ ہوتے ہیں تو تیسرا اللہ ہوتا ہے, تین ہوتے ہیں تو چوتھا وہ ہوتا ہے, اس سے کم ہوتے ہیں یا زیادہ ہوتے ہیں تو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے, وہ ہر جگہ تمہارے ساتھ ہے. لہذا روزے کی حالت میں خاص طور پر خوب خوب دعائیں کرو. پہلا کام روزہ, دوسرا کام قرآن, تیسرا کام دعا. یہ خلاصہ ہے رمضان کا, تیسرا کام دعا. دعاؤں میں اللہ کو قریب پا کر دعائیں کرنا. فَإِنِّي قریب اجیب دعوت الدعائی اذا دعانی, میں جواب دیتا ہوں پکارنے والے کی پکار کا جب بھی مجھے پکارتا ہے, جب بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں. یہ نہیں کہا کہ اگر وہ نماز کے بعد پکارتا ہے تو سنتا ہوں,
یا وہ صبح پکارتا ہے تو سنتا. فرمائے اذا دعانی, جب کبھی پکارتا ہے. تو دعا دو طرح سے ہوتی ہے, ایک فارمل طریقے سے, ایک انفارمل طریقے سے. فارمل طریقے سے دعا کیا ہے کہ مثلا آپ مصلے پہ بیٹھ کے دعا مانگے, مثلا آپ قرآن ختم کر کے دعا مانگے, مثلا آپ عمرے حج پہ جا کر دعائیں مانگے خاص ریچول کے طور پر, مثلا آپ نماز کی حالت میں دعا مانگے, نماز ہے ہی دعا. اور انفارمل کیا ہے, ہر وقت ہر جگہ دل دل میں اللہ سے مانگتے رہیں. اس میں آپ دیکھیں کہ صبح کے وقت جب آپ سحری کھانے کو اٹھیں گے تو جب آپ سحری کھا رہے ہوں گے اگرچہ فرشتے آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہوں گے, لیکن آپ اگر سحری پکا رہی ہیں تو پکاتے پکاتے اللہ سے باتیں کرتے رہیے. آپ اس پہ پریشان نہیں ہوئیے کہ نہیں میرا ابھی وضو نہیں, مت پریشان ہوئیے کہ آپ مصلے پہ نہیں, مت پریشان ہوئیے کہ ابھی میں نے درود شریف وغیرہ نہیں پڑھا تو میری دعا کیسے اٹھے گی. کوئی نہیں, کسی بھی حال میں ہو, آپ کھانا پکا رہے ہیں, آپ میز لگا رہے ہیں, آپ برتن اٹھا رہے ہیں, آپ کو معلوم ہے سحری کے وقت اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ ہوتے ہیں اور خصوصی طور پہ بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور پکار کے کہتے ہیں ہے کوئی جو مجھ سے مانگے تو میں اس کو دوں, ہے کوئی جو مجھ سے طلب کرے تو میں اسے دوں, مجھ سے بخشش مانگے تو میں اسے معاف کر دوں. تو خاص خاص جو دعائیں ہیں وہ آپ اس وقت ضرور مانگیے. پھر اس کے بعد آپ نماز پڑھیں گے, آپ اس وقت مانگ سکتے ہیں. پھر قرآن کی تلاوت کریں گے, اس وقت بھی مانگ سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی دعا. صحابہ کرام کا دعا مانگنے کا طریقہ کیا تھا, اگر جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جاتا فوراً اللہ سے رابطہ کرتے, اللہ تعالیٰ اب آپ نے دینا یہ تو ٹوٹ گیا, جوتا کھو گیا اللہ تعالیٰ اب آپ نے دینا یہ تو کھو گیا, فوراً فوراً اللہ تعالیٰ سے رابطہ. وہ اس کا انتظار نہیں کرتے تھے اچھا ابھی تو یہ کام خراب ہو گیا ہے جب ہم مصلے پہ بیٹھیں گے پھر اللہ سے مانگیں گے. نہیں, اسی وقت اسی لمحے دل میں آیا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ فوراً رابطہ جوڑ لی. جیسے ہاٹ میل ہوتی ہے نا, وہ دل اگر اللہ کی محبت میں تڑپتا ہے تو ہاٹ لائن بن جاتا ہے. جس وقت بھی اسے پکاریں گے, جہاں بھی پکاریں گے, لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے پکار رہے ہیں, کوئی آپ کو ستا رہا ہے, تو آپ اسی وقت اللہ سے رابطہ کر لیں. کوئی دیر نہیں لگتی, ایک لمحے سے پہلے لائن جڑ جائے گی, ایک لمحے سے پہلے کنیکشن مل جائے گا آپ کو, اور فوراً فوراً اس سے مانگ لیں. اور اسی لیے کہتے ہیں نا, مظلوم کی بد دعا فوراً قبول ہوتی ہے, ساتویں آسمان تک جا پہنچتی ہے. وہ سحری کا انتظار بھی نہیں ہوتا کہ صبح آسمان دنیا پہ اللہ تعالیٰ ہوں, نہیں, وہ عرش وہ اللہ تک جا پہنچتی ہے, فوراً وہاں جا لگتی ہے. پھر اسی طرح روزے کی حالت میں سارا دن کیا ہوتا ہے, آپ ایک طرح سے عبادت میں ہیں, تو عبادت کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں. لہذا سارا دن جب کبھی دل چاہے, مثلاً آپ کے دل میں کوئی خیال آیا میری یہ چیز نہیں ہے, فوراً دعا مانگ لیں کہ آپ روزے سے ہیں. آپ کے دل میں خیال آیا کہ مجھے یہ کام بڑا مشکل ہو رہا ہے, فوراً دعا مانگ لیں. آپ کسی بات پر پریشان ہیں, کسی بات پہ دکھی ہیں, فوراً فوراً دعا کر لیں. پھر نمازوں کے بعد بھی آپ کر سکتے ہیں. پھر جب قرآن کی مجلس میں آپ آئیں گے تو اللہ کے ذکر کرنے کے بعد, قرآن پڑھنے کے بعد دعا قبول ہوتی. یہاں سے اٹھتے ہوئے آپ دعا کیجیے. اور خاص دعا کا وقت افطار کے وقت, جب افطار ہوتی ہے تو دعا رد نہیں ہوتی, کیونکہ وہ مزدوری لینے کا وقت آ چکا ہوتا ہے, وہ اللہ سے کچھ مانگنے کا وقت ہے, کیونکہ سارا دن آپ نے ایک عبادت کی حالت میں گزارا, اب آپ اللہ ہی کے حکم سے روزہ افطار کر رہے ہیں. اب جب آپ اس سے مانگیں گے, وہ آپ پہ خاص رحمت کر رہا ہے, اس وقت اس کی رحمتیں آ رہی ہیں. عموماً گھروں میں کیا ہوتا ہے, افطاری کا وقت ہوتا ہے, چیخ پکار ہو رہی ہوتی ہے, ابھی پکوڑے نہیں تلے گئے, ابھی پانی نہیں بنا, ابھی یہ نہیں ہوا, ابھی چھوڑیے ان باتوں کو, صرف 10 منٹ پہلے یہ کام شروع کر لیجیے, 10 منٹ پہلے میز لگا لیجیے, اور سب کچھ آف کر کے اس وقت تھوڑا سا آپ مراقبے میں چلے جائیے. یعنی مراقبے میں جانے کا مطلب کیا ہے, یکسوئی اختیار کیجیے, کنسنٹریٹ کیجیے, غور کیجیے, احتساب کیجیے, کیسا روزہ گزارا آج میں نے, کوئی جھوٹ تو نہیں بولا تھا میں نے, کوئی غیبت تو نہیں کی تھی, کوئی خراب چیز تو نہیں دیکھی تھی, کوئی غلط کام تو نہیں کیا تھا. وہ سوچیں, اور پھر اگر کوئی غلطی اپنے اعمال نامے میں نظر آئے تو اسے فوراً صاف کرنے کی کوشش کریں, بخشش کی دعا مانگے, رحمت کی دعا مانگے, دنیا اور آخرت کی بھلائی کی دعا مانگے. جو بھی آپ اللہ سے طلب کرنا چاہتے ہیں, خاص دعائیں اس وقت مانگے. پھر کیا ہوتا ہے, رات کی عبادت, تراویح. پھر اس میں آپ کیا کیجئے, نماز پڑھیے, تراویح پڑھیے, تو ان تراویح کے بیچ میں بھی یا اختتام پر آپ دعا مانگے. اس طرح آپ دیکھیں گے کہ جب آپ دعائیں مانگتے چلے جائیں گے تو انشاءاللہ رمضان کے بعد ان دعاؤں کے اثرات اپنی زندگی میں دیکھیں گے. آپ ٹوٹلی ایک اور انسان ہوں گے انشاءاللہ اندر سے, اور انشاءاللہ لوگوں کے ساتھ معاملات میں. اللہ تعالیٰ نے تو رمضان کا مہینہ ہمارے لیے بطور رحمت فرض کیا تاکہ ہم متقی بن جائیں, لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم روزہ سمجھتے ہیں صرف بھوکا پیاسا رہنے کو اور شام کو ڈٹ کر کھانے پینے کو.
اور طرح طرح کی نعمتیں اکٹھی کر کے کھا پی لینے کو، یا سحری کے وقت ایک خاص اہتمام کرنے کو، اور اس کے بعد سارا دن جو چاہیں کریں. نہیں، اس کے علاوہ بھی یہ کام کرنے ہیں جو ابھی میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں. میں روزے سے متعلق فقہی احکام کچھ بتاؤں گی انشاءاللہ، کیا کیا کام آپ کو کرنا ہے، کیا کیا چیزیں کس طرح، اور اس کے اینڈ میں اگر کوئی آپ کے کوئسچنز ہو خاص طور پر وہ میں بتاؤں گی. کیونکہ اسلام تعلیم سے عام ہوتا ہے، ہمارا یہ پروگرام جو ہے ایک تعلیم کا سلسلہ ہے. یہ جو قرآن ہم آپ کو پڑھائیں گے وہ قرآن کی تعلیم ہے ایک طرح سے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ ہم جو عبادت کرتے ہیں اس کا اصل مقصد ہے اللہ کو خوش کرنا. اسی وقت خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ جب ہم اللہ کی مرضی کی عبادت کریں گے. تو مرضی کی عبادت کے لیے اس کے طریقے معلوم ہونے چاہیے. عام طور پہ بہت سے لوگ پریشان رہتے ہیں اس حال میں روزہ ہوا یا نہیں، کہیں ٹوٹ تو نہیں گیا، کہیں فاسد تو نہیں ہوا. شک کی حالت میں ہر عبادت لطف کھو دیتی ہے. جو عبادت شک سے پاک پورے یقین کے ساتھ کی جاتی ہے اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. اس لیے جب آپ پورے اطمینان سے روزہ رکھیں گے، آپ کو احکام معلوم ہوں گے، کچھ اپنے لیے کچھ یہاں سے جب آپ سیکھ کر جائیں گے تو کسی اور کو بھی بتا کر اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیں گے. تو میں اب کچھ تعلیمی آسپیکٹ جو روزے کا ہے فقہی اس پر آؤں گی،